آج میجکس گلوبل گائیڈ میں MGG میں سردی زکام نزلہ کھانسی کے گھریلو علاج اور وزن کم کرنے کے گھریلو علاج کو دیکھیں گے۔ گھریلو علاج کسی بھی مرض کی ابتدائی حالتوں کے لیے ہوتا ہے۔ جب مرض بڑھ چکا ہو، بخار، متلی قے، چھینک، کھانسی، سانس میں تکلیف بڑھ چکی ہو تو ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ سردی زکام کھانسی الرجی سے بھی ہو سکتی ہے، وائرس سے بھی ہو سکتی ہے، متعدی بھی ہو سکتی ہے۔ یہ ترکیبیں ہر حال میں مددگار ثابت ہوں گی، صرف سردی کے لیے نہیں، دفاعی طاقت بڑھانے کے لیے، کمزوری دور کرنے کے لیے، تھکن دور کرنے کے لیے، پیٹ کی تکلیف دور کرنے کے لیے، وزن کم کرنے کے لیے بھی انتہائی مفید ہیں تمام ترکیبیں۔ پہلی چیز ہے لونگ، الائچی، دارچینی، کالی مرچ باریک پیس لیں اور 3/4 شہد میں 1/4 یہ پاؤڈر ڈالیں اور اس میں تھوڑا سا نمک ڈال کر اسے مکس کر کے استعمال کریں، اور اس کے اوپر ہلکا سا گرم پانی، چائے یا دودھ وغیرہ پی لیں۔ بلغمی اور بغیر بلغمی کھانسی ہو، دونوں میں مفید ہے، اور یہ ترکیب سردی زکام کھانسی، بلغم، چھینک وغیرہ کو روکنے میں مددگار ہوگی۔ وزن کے لیے، پیٹ کے لیے، متلی قے کے لیے بھی مفید ہے۔ دوسری چیز ادرک لہسن باریک پیس کر شہد کے ساتھ لیجئے، شہد 3/4 ہو، اور اسی طرح 1 گلاس پانی، نیم گرم پانی صبح میں، اس میں 1-2 چمچ شہد ڈال کر 2-4 قطرے لیموں کا ڈال کر نمک اور کالی مرچ ڈال کر لی جائے، اور اس کے بعد میں رات میں سوتے وقت گرم دودھ میں ہلدی ڈال کر لیں، اور وٹامن سی کی چیزیں یا گولی لیں، یوگرٹ، پروبائیوٹک یوگرٹ لیں، چکن سوپ لیں، ابلے انڈے لیں۔ یہ بھی کھانے پینے کی چیزیں، اور اب کرنے کی چیزیں کیا ہیں؟ نمبر 1، نیم گرم پانی میں نمک ڈال کر اس سے گرگل کرنا، غرارہ کرنا۔ دوسرا، بھاپ لینا اور وکس وغیرہ لگانا۔ پھر بڑوں کا گرم پانی سے نہانا، چھوٹوں کا گرم پانی سے اسپونجنگ کرنا۔ تکیہ اونچی کر کے سونا، 2-3 تکیوں پر سونا، اتنا کہ گردن میں درد نہ ہو، اور اس کے بعد ناک صاف کرنا یا ناک میں اسپرے وغیرہ ڈالنا، نیبلائزر یوز کرنا، اور اس کے بعد یہ ہیومیڈیفائر، کیونکہ موسم کی خشکی جراثیم کی مددگار ہوتی ہے، اس سانس میں تکلیف کا باعث بنتی ہے۔ کپڑے، بستر، گھر اور ہر چیز کی صاف صفائی کا خیال رکھنا، بچوں کے اسکول بیگ، ٹفن وغیرہ کی صفائی کا خیال رکھنا، دھول دھوئے سے بچنا، کیمیکل، خوشبو، بدبو سے بچنا، گندگی سے بچنا، اچانک ٹھنڈی سے گرمی اور گرمی سے ٹھنڈی کے لیے خود کو بچانے کی ترکیب کرنا، مثلاً بہت سردی میں سویٹر، موزے، دستانے وغیرہ پہن کا استعمال کرنا، اور بہت گرمی میں کولر کا استعمال کرنا، لیکن چھینک کی حالت میں ناک پر ڈائریکٹ ہوا نہ پڑے، اس سے بچنا۔ یہ بہت ساری ترکیبیں ہیں، کم تکلیف میں کم ترکیبیں، اور زیادہ تکلیف ہو تو زیادہ ترکیبیں، اور تمام ترکیبوں کا باقاعدگی سے استعمال صحت کے اوپر انتہائی اچھے اثرات ڈالے گا، اور ڈاکٹر سے اور دواؤں سے بچا کر رکھے گا۔ اور اپنی رائے، سوالات ہو تو کمنٹ باکس میں ڈالیں، رائے مشورے سے نوازیں، اور ان باتوں کو دوسروں تک پہنچائیں تاکہ دوسرے لوگ بھی اس سے فائدہ اٹھائیں اور ڈاکٹر سے، میڈیکل سے اور اس طرح کی گولی دواؤں سے بچ کر اپنی زندگی کو صحت مند گزاریں۔ شکریہ۔